अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू डिबेट एट 8। मैं हूं हुमैर अनवर और आज हफ्ते का दिन है, वीकेंड का दिन है। काफ़ी लोग छुट्टी भी बना रहे होते हैं आज के दिन, तो उम्मीद करते हैं आज की जो छुट्टी का दिन है बहुत अच्छी अच्छी हैपनिंग्स आपकी लाइफ में लाए और आज का जो दिन है वो बहुत अच्छे से गुजारें। ऑन दैट नोट जी, शो का आगाज़ करेंगे अपने ही अंदाज से, टॉप स्टोरीज डिस्कस करेंगे, साथ साथ अखबारात क्या कहते हैं इस पर भी नज़र डालेंगे। और हमारा आज का दूसरा सेगमेंट बहुत अहमियत का हामिल इसलिए भी है क्योंकि पाकिस्तान अब जिस तरह आगे बढ़ रहा है पूरी दुनिया में इंटरनेशनल सिनेरियो में, वो काबिल सताइश है। बहुत सारे चैलेंजेस अपनी जगह, लेकिन हम देखते हैं कि 23वीं ITCN एशिया कराची में इस वक्त जारी है। और जब बात पाकिस्तान और IT की जाती है तो मेरे ख्याल से पाकिस्तान वो मुल्क है जो किसी भी मुल्क से पीछे नहीं है IT सेक्टर में, तो इस पर भी बात करेंगे। और साथ साथ आज के जो तीसरा सेगमेंट होगा वो बहुत ज़बरदस्त सेगमेंट है, क्योंकि ज़ाहिर है क्रिकेट की जब बात आती है और पाकिस्तान इंडिया के मैच को डिस्कस किया जाता है तो एक एक्साइटमेंट आ जाती है हर क्रिकेटिंग लवर में और क्रिकेटिंग फ़ैन में, क्योंकि ज़ाहिर है जिस तरह हम देखते हैं कि पाकिस्तान इंडिया वो हरीफ हैं कि जो सबसे बड़ा मैच कहलाता है क्रिकेट की दुनिया का। तो आज वो मैच होने जा रहा है जी, पले में ये मैच होगा श्रीलंका में। लेट्स सी कौन जीता है। जो अच्छी टीम होगी यकीनन फातेह करार पाएगी। दोनों टीम्स बहुत टफ हैं, तो इसको भी डिस्कस करेंगे। बहरहाल जी, शो का आगाज़ करते हैं। मुल्क की सूरत हाल की वजह से प्राइम मिनिस्टर साहब ने अपना दौरा कीनिया मनसूख कर दिया है और जो इस वक्त मुल्क में क्राइसिस है बिजली को लेकर, बिजली के बिल्स को लेकर और महंगाई को लेकर, उसके मद्देनज़र, क्योंकि ज़ाहिर बहुत परेशानी भी थी हुकूमती हलकों में और हुकूमत ये समझती है कि रिलीफ देना बहुत ज़रूरी है आवाम को, और पूरी काविशें की जा रही हैं, कोशिशें की जा रही हैं। IMF से रब्ता किया गया हुकूमत की जानिब से, जो कि ज़ाहिर है IMF बड़ा क्लियर स्टांस लेकर खड़ा हुआ था कि सब्सिडीज़ नहीं दी जा सकती या कीमतें कम नहीं की जा सकती या रिलीफ नहीं दिया जा सकता डिपेंडिंग अपॉन द करंट सिचुएशन। लेकिन फिर भी हुकूमत ने अपनी आवाज़ ज़रूर पहुंचाई है IMF तक। लेट्स सी IMF का रिएक्शन क्या आता है, क्या कहते हैं वो, किस तरह रिलीफ दी जाती है। लेकिन प्राइम मिनिस्टर साहब ने बार बार ये कहा कि हम पूरी कोशिश करेंगे कि आवाम को रिलीफ दी जाए। दिन रात मेहनत की जा रही है हुकूमत की जानिब से। लेट्स सी रिलीफ मिलता है या नहीं मिलता। लेकिन बहरहाल जी, ये कोशिश बहुत अहमियत की हामिल इसलिए भी है क्योंकि ज़ाहिर है करंट सिनेरियो में जिस तरह पाकिस्तान मुआशी चैलेंजेस से गुजर रहा है, प्राइम मिनिस्टर साहब की तरफ से इस तरह की बात आना और अवाम को उम्मीद दिलाना यकीनन काबिल सताइश है। उम्मीद करते हैं कि कोई ना कोई अच्छी सूरत हाल पैदा ज़रूर हो जिसमें गरीब अवाम और परेशान हाल जो पाकिस्तानी हैं उनको रिलीफ दिया जा सके। हमारे साथ असलम कायम खानी मौजूद हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं। असलम भाई कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र है, आप ठीक हैं? बिल्कुल ठीक ठाक। असलम साहब, ये बताएं कि जो करंट सिचुएशन हम देखते हैं, आपको लगता है कि कोई भी किसी भी किस्म का रिलीफ या सब्सिडी हुकूमत की जानिब से दी जा सकती है? क्योंकि ज़ाहिर है अंडर द शैडो ऑफ IMF ये बहुत मुश्किल काम है, बल्कि नामुमकिन काम है। जी उमर, देखें ये हालात वाकई बहुत गंभीर है जी, और मौजूदा हुकूमत बहुत कोशिश कर रही है, सरतोड़ कोशिश कर रही है किसी तरह भी आवाम को रिलीफ मिले। इस वक्त बिल्कुल आवाम की परेशानियां मद्देनजर है हुकूमत के, जी, और हुकूमत अपने तई जितनी भी सही कर सक रही है कर रही है, करने की कोशिश में है। और राब्ते IMF के अलावा भी जो सिविल सोसाइटी है, ताजिर हल्के हैं, ताजिर तबका है, उन सब से हुकूमत अपने तौर पर राब्ते में है जी, और उसकी कोशिश है कि किसी भी तरह आवाम को रिलीफ मिल सके। तो इसलिए निगरान वज़ीर आज़म की कोशिशें काबिल सताइश हैं और उम्मीद आवाम में भी है और हम भी करते हैं कि इस सिलसिले में कुछ ना कुछ आवाम को रिलीफ मिलेगा। और ये हकीकत है कि आवाम बहुत इस वक्त मुश्किल में है। लेकिन असम साहब, आपको नहीं लगता कि जो 2018 के बाद की सिचुएशन थी जहां GDP ग्रोथ रेट भी पाकिस्तान का बहुत डिटेरियोरेट किया, गिरा नीचे, इनफैक्ट उसके बाद हमने देखा कि जिस तरह के हालात पैदा हुए, कोविड की सिचुएशन आई, फिर उसके बाद पाकिस्तान ने एक नई गवर्नमेंट देखी जो कि PDM की सूरत में थी, और PDM गवर्नमेंट ने भरपूर सरतोड़ कोशिश की कि जो क्राइसिस पैदा हुआ था पिछले 3 सालों में उसे पूरा किया जा सके। लेकिन बात जब सख्त फैसलों की जाती है तो आपको नहीं लगता कहीं ना कहीं आवाम को ये जिम्मेदारी लेनी होगी कि जो हुकूमतें फैसला कर रही हैं शायद आने वाला जो वक्त है वो बहुत अच्छा हो? हाँ, उम्मीद तो की जा सकती है इस सिलसिले में कि, और उम्मीद पे दुनिया कायम है, इसमें कोई शक नहीं है कि इसके हुकूमत ने, इससे पहली हुकूमत ने 2018 में जो भी बुहरान पैदा हुआ, जो भी मसाइल खड़े हुए, उसको उस PDM हुकूमत ने हल करने की सरतोड़ कोशिश की जी, और कोशिश की कि मईशत किसी तरह भी ऊपर जाए। लेकिन मसाइल इतने ज़्यादा थे कि हुकूमत ने उस तमाम मसले को, उनके असरात तो मिले, उसके समरात तो आवाम को मिले
اور محسوس ہوئے, لیکن ابھی اس سلسلے میں بہت کچھ کرنے کی ضرورت ہے, اور اسی پر فوکس کیے ہوئے یہ نگراں حکومت بھی جی جی کہ ان پالیسیوں کو جو پی ڈی ایم کی حکومت تھی ان کی پالیسیوں کو, اچھی پالیسیوں کو لے کر چلیں, جی اور کسی بھی طرح عوام کو ریلیف ملے اور عوام کو فائدہ پہنچے. صحیح. اور اس کے لیے سر توڑ کوشش کی جا رہی ہے, اور یہ مشن ایک مشن سمجھ کے یہ موجودہ حکومت اور نگراں وزیر اعظم اور پوری کابینہ اس میں لگی ہوئی ہے, جی اور اس کی خواہش ہے کہ کسی بھی طرح عوام کو کچھ نہ کچھ ریلیف مل جائے تاکہ ان کی مشکلات میں کمی آ سکے. رائٹ. اچھا اسلم صاحب, ڈپینڈنگ اپان کرنٹ سچویشن یا جو معاشی حالات ہیں اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ فارمر پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب نے بہت کلیئر ورڈز میں کہا, بڑا کلیئر سٹانس تھا ان کا کہ جو آنے والی نگران حکومت ہے اس پر بہت سارے چیلنجز ہیں اور بہت مشکل وقت ہوگا, کیونکہ ظاہر ہے جو معاشی بحران تھا جسے حل کرنے کی کوشش کی گئی, پھر بھی ظاہر ہے کافی ساری چیزیں ایسی ہیں جن کو بہتر کرنا ضروری ہے. اور اب ہم دیکھتے ہیں کہ جو بجلی کی سبسڈیز ہیں یا پیٹرول کی پرائسز ہیں, یقیناً آئی ایم ایف سے ہمیں پوچھنا پڑے گا کہ کیا ہم سبسڈی دے سکتے ہیں, کوئی ایسی گنجائش نکال سکتے ہیں یا نہیں نکال سکتے, اور حکومت نے پوچھا بھی ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ جو نگران سیٹ اپ ہے اس پر بھی بہت سے چیلنجز ہیں, ان کے لیے بھی بہت سارے چیلنجز ہیں اور بہت مشکل صورتحال ہے, لیکن کوشش کی جا رہی ہے؟ دیکھیں عمر, یہ ضروری ہے کہ قومیں اور حکومتیں جی یہ مل کر کسی بھی بحران کا اگر سامنا کرنا چاہیں تو کوئی مشکل پیش نہیں آ سکتی اور وہ مشکل حل ہو جاتی ہیں. جی اچھی باشعور قوم کا یہ فرض ہے کہ حکومتی مشکلات کو مد نظر رکھیں, ملکی مشکلات کو مد نظر رکھیں, تو یہ مل کر ہی ساری مشکلات کو, تمام بحران کو حل کر سکتی ہیں. اب جو نگراں حکومت ہے اس کو تھوڑا وقت ہوا ہے, جی اس کو معاملات سمجھنے میں کچھ دیر لگے گی, تو عوام کو میرا خیال یہ ہے کہ عوام کو اس سلسلے میں نگراں حکومت سے تعاون کرنا چاہیے. جی جی واقعی مشکل گھڑی ہے, واقعی مشکل وقت ہے, لیکن اچھی قومیں, باشعور قومیں مشکل وقت سے سرخرو ہو کر نکلتی ہیں, اپنے ذاتی اعتماد سے حکومت پر اعتماد کر کے, ان کے کام پر انہیں بھرپور سپورٹ فراہم کر کے کوئی بھی مشکل وقت کاٹا جا سکتا ہے, اور اچھی امید کسی وقت بھی ختم نہیں کرنی چاہیے. رائٹ, بالکل ٹھیک. اچھا میں اخبارات کی طرف اگر نظر دوڑاؤں تو ایک بہت امپورٹنٹ نیوز بائٹ ہے. کل آنریبل آرمی چیف صاحب نے دورہ کیا اس علاقے کا جہاں بنوں میں ہم نے دیکھا کہ اٹیکس ہوئے اور ہمارے جو جوان تھے وہ شہید ہوئے, انہوں نے اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا. بہت ہی بزدلانہ حملے, دہشت گردی کے خاتمے ہمارا عزم کمزور نہیں کر سکتے, ایسا کہنا تھا آرمی چیف صاحب کا. اور جو ہم نے دیکھا سچویشن بنی ہے اس وقت, سیکیورٹی کے چیلنجز, جب آرمی چیف صاحب نے ٹیک اوور کیا تھا ایز نیو آرمی چیف تو انہوں نے تبھی یہ کہا تھا کہ بہت بڑا مسئلہ ہے ہمارے سامنے کھڑا جو کہ سیکیورٹی کی مد میں ہے. فوجیں نذرانہ بھی دیتی ہیں, اپنی جانوں کی قربانیاں بھی دیتی ہیں, اور فرنٹ لائن پر ہم نے دیکھا جب بات ہوتی ہے پاک افواج کھڑی دکھائی دیتی ہیں. کیا کہیں گے؟ عمر دیکھیں, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ پاکستانی فوج نے ہر محاذ پر ہمیشہ قربانی دی ہے جی, اور پوری قوم ان کی قربانیوں کو خراج تحسین پیش کرتی آئی ہے. بے شک بے شک. آج کی اس ایک کے علاوہ, اس بات کے علاوہ بھی عالمی سطح پر بھی جب بھی کوئی کہیں بحران کسی ملک میں ہوتا ہے تو پاک فوج کی مدد پوری دنیا میں جہاں بھی کہیں کسی جگہ بھی پاک فوج کی ضرورت پڑتی ہے تو پاک فوج ہمیشہ فرنٹ پہ ہوتی ہے. پاکستان کے داخلی اور خارجی محاذ پر پاکستانی فوج نے ہمیشہ اپنا اہم کردار ادا کیا ہے, اور اس بات کی متعارف پاکستانی قوم بھی ہے, پاکستانی قوم بھی کہتی ہے, پاکستانی قوم کو بھی اس کا احساس ہے کہ پاک فوج نے ہر جگہ احسن طریقے سے اپنا کردار ادا کیا ہے اور کرتی رہی ہے. اور یہ قربانیوں کی تو ایک لازوال داستان ہے پاک فوج کے جوانوں کی, پاک فوج کے افسران کی, کہ وہ ہمیشہ دہشت گردی کے سامنے سیسا پلائی دیوار بن کے کھڑی رہی ہے. جی جی, اور کھڑی رہی ہے اور قربانیاں دیتی رہی ہے. جی بالکل ٹھیک. اسلم صاحب بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. اسلم قائم خانی ہمارے ساتھ موجود تھے, اور جو کرنٹ سچویشن ہے سیکیورٹی کے حوالے سے اسے یقیناً ڈسکس کرنا اس لیے بھی ضروری ہے کہ یہ چیلنجز وہ چیلنجز ہیں جس کا ذکر بہت پہلے کیا گیا تھا. آج سے کچھ سال پہلے بھی یہ باتیں کی گئیں, آپریشنز بھی کیے گئے پاک افواج کی طرف سے دہشت گردی کے خلاف, اور پاکستان لگ بھگ کافی سالوں سے وار اگینسٹ ٹیرر میں جو اپنا کردار ادا کر رہا ہے وہ دنیا کے سامنے ہے اور بہت قابل ستائش ہے. امید کرتے ہیں یہ جو ٹیررسٹک ایکٹیویٹیز ہیں یہ بہت جلد ہمارا پیچھا بھی چھوڑ دیں گی, اور ہمیں ایک بہت ہی چونکہ پرامن رویہ رکھتے ہیں, پرامن مذہب ہے, پرامن پاکستان ہے,
تو ہم چاہتے ہیں کہ جو پاکستان اور کرنٹ سچویشن ہے اس میں سیکیورٹی چیلنجز بھی حل ہو جائیں. آن دیٹ نوٹ جی ہم بڑھتے ہیں اپنے دوسرے سیگمنٹ کی طرف, اور بہت کم بات کی جاتی ہے آئی ٹی کے حوالے سے, آئی ٹی سیکٹر کے حوالے سے. 23ویں عالمی آئی ٹی سی این ایشیا کانفرنس جو ہے وہ اس وقت کراچی ایکسپو سینٹر میں جاری ہے. 400 سے زائد 450 سے زائد ٹیکنالوجی کمپنیز نے اس میں حصہ لیا ہے, اور بہت بڑا ایونٹ اس لیے میں اسے کہوں گا کیونکہ جب بات کی جاتی ہے آئی ٹی سیکٹر کی تو ہم ان کمپیریزن ود آر پڑوسی ملک جو کہ کہتے ہیں جی آئی ٹی میں بہت آگے, لیکن میرا ماننا یہ ہے, میرا جاننا یہ ہے کہ پاکستان بہت آگے ہے ایسے کئی ممالک سے جہاں آئی ٹی پر کام کیا جاتا ہے. ہم جس طرح کے حالات معاشی چیلنجز سے گزر رہے ہیں, جس طرح کی سچویشن ہے, پھر بھی جو ہماری نوجوان نسل ہے وہ اس شعبے کو لے کر چل رہی ہے اور بہت بھرپور انداز سے لے کر چل رہی ہے اور کسی سے پیچھے نہیں ہے. بہرحال جی یہ جو کانفرنس ہے اس کا مقصد B2B بزنس کو بھی پروموٹ کرنا تھا, ان کو اپرچونیٹیز دینا تھا کہ جو چیلنجز فیس کرتے ہیں یا پھر ایکسپورٹس کی مد میں, جس طرح ہم نے دیکھا کہ بہت بری سچویشن رہی پاکستان میں ڈیورنگ کووڈ, اس کے بعد جس طرح پاکستان اٹھ کے سامنے آیا ہے, یا ای کامرس کے شعبے میں جس طرح کی ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں, اسے مزید جان لیتے ہیں, بات کر لیتے ہیں کہ جو آئی ٹی سی این ایشیا ہے یہ کیا کیا لائی ہے پاکستان کے لیے, کس طرح یہ فعال انداز سے کام کرتی ہے. ہادی تبانی ہمارے ساتھ موجود ہیں, CEO ہیں لیکوڈ ٹیکنالوجیز کے, کمپیوٹر اینڈ آئی ٹی ایکسپرٹ ہیں. ہادی کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ I'm doing well. ہادی آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان جب بات کی جاتی ہے آئی ٹی سیکٹر کی تو یقیناً ہم ہر شعبے کو باقی میں دیکھتے ہیں, لوگ کہتے ہیں جی بہت امپروومنٹ کی ضرورت ہے, لیکن الحمدللہ کبھی آئی ٹی سیکٹر میں ہم نے یہ بات نہیں سنی. ہم ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان از ڈوئنگ ریئلی ویل. یہ ایک بڑا سکون دیتا ہے یہ جو کیفیت ہے, یہ بات ہے کہ پاکستان آئی ٹی کے شعبے میں دنیا سے کمپیٹ کرتا ہے. کیا کہیں گے؟ Absolutely. Pakistan actually, the biggest thing that Pakistan has is human capital. Right. And very talented individuals, very good universities ranked in the top 100 Asia as well as world rankings, Right. alhamdulillah. Right. And our talent that kind of gets induced here goes into the world of technology. Yes. یہاں پہ انکیوبیٹ ہوتا ہے اور دنیا کے بڑے بڑے اداروں کے اندر کام کرتا ہے, بالکل ایسے اور الحمدللہ وہ ترقی کرتا ہے. Right. جیسے کہ ابھی ٹیسلا کے بیٹری کے چیف جو ہیں وہ پاکستانی ہیں. سملرلی ناسا کے اندر آپ نے بڑے پاکستانی آپ کو ملیں گے جو کام کر رہے ہیں. پاکستان کے اندر ابھی بھی آئی وڈ سے کہ بہت اپرچونٹی ہے امپروومنٹ کی, اینڈ اس ٹیکنالوجی ایکسپورٹ کو ملٹیپلائی کرنے کی, صرف ڈبل ٹرپل نہیں کرنے کی, ملٹیپلائی کرنے کی. جسٹ ٹو گیٹ کمپیریٹیو انالیسس, انڈیا کے اندر ایک کمپنی ہے جس کی ایکسپورٹ in IT is much higher than our entire country's export. And we essentially need to realize that vision, that for us to do that, all we need to do is put the right minds on it and get the support from all the sectors that essentially work together with IT to promote the technology sector of Pakistan. بالکل ٹھیک ہے. اچھا چیلنجز کی جب بات کی جاتی ہے, یوزلی آئی ٹی سیکٹر میں بہت سارے چیلنجز ہیں. میں نے جس طرح ذکر کیا کووڈ میں بھی ہم نے بہت اسٹرگل کیا انفیکٹ, لیکن یہ کہیں نہ کہیں یہ ایونیوز ہمیں اپرچونیٹیز دیتے ہیں کہ ہم اور ایکسیل کر سکیں یا بہتر بنایا جا سکے. تو جو اب چیلنجز ہیں آئی ٹی سیکٹر میں ذرا اس پر روشنی ڈالیں, کیونکہ میں چاہتا ہوں کہ ہم جب بات کر ہی رہے ہیں اچھائی کی طرف دیکھتے تو ہم اس پہلو کو بھی ضرور پرکھیں. Absolutely. I think one of the biggest challenges in the IT sector is good training. Right. And good mentorship from leaders around the world to Pakistani people. Right. Because I feel that those guys have gone through the crucible of getting out of Pakistan. And their mentorship can devise a plan for the next generation of Pakistanis to build ecosystems that will be able to sustain the technological advancement and digitization of Pakistan itself. And اس کے اندر جو سب سے بڑا چیلنج ہے rather جو ٹریننگ ہے, کیونکہ ہیومن کیپٹل اویلیبلٹی تو ہے, گڈ اسکولز ہیں, بٹ ان کو اس معیار پہ ٹرین کرنا جہاں پہ ورلڈ ابھی کام کر رہا ہے, اسپیشلی ان فرنٹیئر ٹیکنالوجیز. دیکھیں جو پرانی ٹیکنالوجیز ہے اس کے اندر ہم شاید کچھ پیچھے رہ گئے ہوں, لیکن اب تو بلاک چین ہے, VR ہے, میٹاورس ہے, یہ بڑی نئی ٹیکنالوجی ہے, پوری دنیا نے اس کو ہمارے ساتھ ایکسپیرینس کیا ہے. تو پاکستانی کے پاس ایڈوانٹیج ہے بیکاز وی آل اسٹارٹنگ ایٹ گراؤنڈ زیرو ایٹ ناؤ. سو وی آر ایبل ٹو essentially build and excel phenomenally fast in these new avenues than any other avenues that have come before us. Banking sector we import most of the technology. Temenos باہر کی کمپنی ہے جو ہمارے آئی ٹی سیکٹر میں 9 سے 10 بینکس کے اندر امپلیمنٹڈ ہے. فار ایگزامپل SAP باہر کی کمپنی ہے. اٹس اوکے,
بٹ اب جب بلاک چین آ گیا ہے, میٹاورس آ گیا ہے, وی آر آ گیا ہے, there are so many new technologies that Pakistani people can focus on, build the rails on, do research and development. I think سب سے بڑا جو چیلنج ہے نا, ہماری جتنی بھی یونیورسٹی, فار ایگزامپل میں رائس یونیورسٹی کا پڑھا ہوا ہوں یونائٹیڈ اسٹیٹس, ان کا ریسرچ فنڈ جو ہے نا وہ $4 بلین کا ہے. پاکستان کی جو یونیورسٹیز ہیں ان کی ریسرچ فنڈز بہت ہی چھوٹے ہیں. جب آپ اپنے ریسرچ اور ڈیولپمنٹ پہ انویسٹ نہیں کریں گے تو آپ کو وہ ایکسیلنگ کی جو ہے نا ایڈوانٹیجز نہیں ملیں گے. امریکہ اتنا آگے ہر چیز میں کیوں ہے؟ کیونکہ ان کی ریسرچ بڑی اسٹرانگ ہے. اینڈ وہی چیز ہم اپنی کمپنیز میں نے فار ایگزامپل اپنی کمپنی میں بڑا اسپیسیفکلی R&D سیکٹر بنایا ہوا ہے تاکہ وہ اس پہ ڈیولپمنٹ اور وہ انوویشن کرتے رہیں. صحیح. اچھا بالکل ٹھیک, ہادی پوائنٹ ویل ٹیکن, آپ نے بڑی زبردست باتیں بتائیں. اچھا یہ بتائیے گا کہ جب ہم بات کرتے ہیں سپورٹ سسٹم کی, حکومتی حلقے بہت کام کرتے ہیں, ہم نے دیکھا چاہے کوئی بھی حکومت ہو, ماضی میں بھی بہت کام کیے گئے. IT سیکٹر ڈیفینیٹلی ایک ایسی فیلڈ ہے کہ جو بہت زیادہ ایکسیل کر سکتی ہے. انفیکٹ دنیا بھر میں ہم دیکھتے ہیں کہ اس کی ایکسپورٹ جو ہیں انہوں نے بہت بڑے بڑے ملک کھڑے کیے ہیں اپنی اکانومی. پاکستان کی جب بات کی جاتی ہے تو آپ کو لگتا ہے کہ حکومتی سپورٹ, کیونکہ ظاہر ہے حکومت تو بہت سارے انیشیٹوز دیتی ہے, جس طرح انکیوبیشن کے بہت سارے ادارے بھی گورنمنٹ کے انڈر کام کر رہے ہیں, پرائیویٹ سیکٹر میں بھی کام کر رہے ہیں, اور یقیناً یہ بہت فعال انداز سے کام کیا جا رہا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ اب یہ جو سپورٹ ہے یہ مزید بڑھانی ہوگی, کیونکہ زیادہ اسپورٹس کی بات جب کی جاتی ہے تو کہیں نہ کہیں کمی ضرور ہے ایکسپورٹس میں؟ Absolutely. I think, Umair, what you've asked is the fundamental question in Pakistani ecosystem, Right. which is where do you invest? Where will we get the best return? Right. And I think investing in the people always gives the best return. بالکل ٹھیک. So when you say کہ support system ہے, PITB ہے جو پاکستان انٹرنیشنل IT بورڈ ہے, نیشنل انکیوبیشن سینٹر ہے, اگنائٹ ہے, پاکستان سافٹ ویئر ایکسپورٹ بورڈ ہے, MOITT ہے, ابھی ان لوگ نے منسٹری نے STZA جو آپ کا اسپیشل ٹیکنالوجی اکنامک زون لانچ کیا ہے, اور عامر ہاشمی جو ورلڈ پروفیشنل چیف تھے اس کے, انہیں پورا سیٹ اپ اس کو ایک طریقے سے کرایا ہے. انویسٹمنٹس ہو رہی ہیں, بٹ آئی تھنک ایک سسٹینڈ انویسٹمنٹ انوائرمنٹ کریٹ کرنا پاکستان کے لیے آفٹر کووڈ تھوڑا اور مشکل ہے, بیکاز ظاہر سی بات ایک ریسیشن, ورلڈ ریسیشن چل رہا ہے. اس انوائرمنٹ کے اندر انٹرپرنورز جو انڈیویجول ہی اپنے کمپنی کو اور اپنے سراؤنڈنگ انوائرمنٹ کو سپورٹ کر رہے ہیں, ان کو زیادہ سے زیادہ سپورٹ دینا ہماری اکانومی کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. بیکاز ایٹ granular or a micro level, those entrepreneurs are actually running hundreds of houses, اور یہ جتنے بھی ان کے employees ہیں, these are all dollar denominated salaried people, so they get جیسے نارملی 5-7% انکریمنٹ ہوتا ہے, 10% انکریمنٹ ہوتا ہے, یہاں پہ 30-40% انکریمنٹ ہوتا ہے. مڈل کلاس جو آپ کی اپ کمنگ مڈل کلاس ہے یہ بناتے ہیں. تو میکنگ شیور دیٹ ان لوگوں کو رائٹ سپورٹ دینا, وائی فائی اویلیبلٹی فار ایگزامپل ایٹ اے چیپر کاسٹ, الیکٹریسٹی, انرجی آپ کو پتا ہے پوری کنٹری میں ایک تھوڑی سی کرائسس چل رہی ہے, انشاءاللہ یہ سالو ہو جائے گی ود سولر انویسٹمنٹس اینڈ ود آل دا اسپیشلی PMLN کی جو گورنمنٹ نے ہائیڈرو میں اور پاور میں, تھرمل میں انویسٹ کیا تھا, PTI کی گورنمنٹ نے تھوڑا بہت کام کیا تھا, تو یہ رنگ لائے گی, اس میں ٹائم لگتا ہے. But having that intention in a collaborative environment with a sustained vision, ابھی تک سے پاکستان کا vision 2030 نہیں ہے, SIFC بنی ہے, but write it down, let the people know that we want to take Pakistan to a gold standard. This is where we are right now, and be honest about where we are today. And be honest about the journey. It's going to be a hard journey. We have to wake up at Fajr, right? We have to be early, and we have to work throughout the day to get to our journey. And inshallah. اچھا یہ بات آپ نے بڑی اچھی کی, کیونکہ ظاہر ہے میں دیکھتا ہوں ہماری نوجوان نسل کام تو بہت کرتی ہے, سوتی بھی لیٹ ہے. انفیکٹ یہ بات بالکل صحیح ہے کہ آپ کو جلدی اپنی روٹین بہتر کرنی ہوگی so that you may excel. World revolves around. Why is the United States and Western countries way ahead? اور میں تو وہاں رہا ہوں, مجھے پتا ہے. They start their day with the sunrise. بالکل ٹھیک ہے, کیونکہ آپ کی انرجی بہت ہوتی ہے, وہ فریشنس ہوتی ہے. بٹ اگین ہم جب ایکسپورٹ کرتے ہیں تو ہمارا دن سٹارٹ ہوتا ہے جب امریکہ کی رات صبح سٹارٹ ہوتی ہے, اور وہ ہوتی ہے 6 بجے جو ایسٹرن ٹائم زون پہ 9 بج رہے ہوتے ہیں. تو وہ تھوڑا سا ایک آف سیٹ ہے. بٹ وی ہیو فار ایگزامپل مائی کمپنی ہیز اے 24/7 roster. We run throughout the night, throughout the day. But I try to be there at least available in the morning for my team, so that the creative ideas, content, strategy,
most stand-up meetings happen in the morning. So we know what we have to do and get done by the end of the day. Right. अच्छा, मैं चूँकि इसलिए बात कर रहा हूँ हुकूमत के हवाले से, क्योंकि हम चाहते हैं कि हुकूमत भी चाहती है कि उनका भी विजन है कि जो पाकिस्तान का IT सेक्टर उसे बेहतर बनाया जा सके. और करंट सिचुएशन में हम अगर बात करें तो आपको लगता है कि कहीं ना कहीं जैसे इकोनॉमिक जोन्स बनाए गए पाकिस्तान में, धावे जी में भी अभी इनॉग्रेट किया गया, ज़रूरत है कि IT जोन्स या IT सिटीज़ भी बनाई जाए जहां जो नए स्टार्टअप्स हैं या फ्रेश स्टार्टअप्स हैं उनको इजी एक्सेसिबिलिटी हो टुवर्ड्स इंटरनेशनल मार्केट. हुकूमत की तरफ से इस तरह की चीज़ें दी जाएं कि जहां सब्सिडीज़ भी दी जाएं, यहाँ सपोर्ट भी किया जाए, जैसे आपने वाईफाई सिस्टम्स भी कहा, तो पूरा एक सिस्टम बन जाएगा उस जोन में. आपको लगता है कि इसकी भी ज़रूरत है? Humesh, I think that doing a sustained Yeah. with a vision, Yeah. anything will give us results, Right, inshallah. right, Because inshallah. हमारे पास वो एनर्जी है, हमारे जी. पास वो माइंड्स हैं बिल्कुल पाकिस्तान ऐसे के अंदर मौजूद जो वो डिलीवरी दे सकते हैं. Economic zones are a very good initiative. Right. However, what I've realized कि जब मिनिस्ट्री कोई चीज़ करती है ना, जी. तो जो आपकी जो कोलैटरल साथ में जो सपोर्टिंग एंटरप्रेन्योर्स हैं, जी. उनको साथ लेके चलना बहुत इंपॉर्टेंट है. सही है, ठीक है. जैसे कि I think what we should do and what I've been been a huge vocal Yeah, advocate yeah. of is build a model city, a university city, Right. and automatically वो जब university city में आप university के लोगों को दुनिया से लाएंगे और जमा करेंगे, इकट्ठा करेंगे, जी. वो minds वहाँ पे, research वहाँ पे होगी, ठीक है. वहाँ पे कंपनीज खुद ही आएंगी. Right. बिकॉज उनको फ्रेश टैलेंट मिल रहा है, राइट, और उनको एक एनवायरनमेंट मिल रहा है ऑफ इटरेटिव इंप्रूवमेंट, ऑफ ऑलवेज लर्निंग, बिल्कुल ठीक दैट है. क्रिएट्स अ डिफरेंट एनर्जी. फॉर एग्जाम्पल आप यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्सास ऑस्टिन देख लें, आप यूनिवर्सिटी ऑफ इलिनॉय अर्बाना शैम्पेन देख लें, मल्टीपल यूनिवर्सिटीज इन जर्मनी आर नाउ जो सेंटर्स. आप नेदरलैंड्स की यूनिवर्सिटी यूट्रेक्ट देख लें, उनने पूरी एक पहले तो यूनिवर्सिटी बनाई और उसके अराउंड टाउन सेटअप हो गया. बिल्कुल ठीक है. आज उस टाउन के अंदर इंडस्ट्रीज लगी हुई. जबरदस्त. शिकागो में देख लें ना, हमारे शाहिद खान साहब हैं जो पाकिस्तान के अभी मतलब ह्यूज नेम, राइट, मल्टी बिलियनर, ओन्स स्पोर्ट्स. ही वेंट टू पाकिस्तान से गए थे, यूनिवर्सिटी ऑफ इलिनॉय अर्बाना शैम्पेन में उन्होंने अपनी इंजीनियरिंग डिग्री की है. 3-4 साल काम किया है, समझा है कि काम होता कैसे अमेरिका में, और माशाल्लाह आज वो एक लेजेंड है. बिल्कुल, ग्लोबल टाइकून है. But that environment is what enabled him to do what he has been able to do. Because you sit with academia, you sit with intellectuals, you think on those levels of intellectual, and you have that curiosity to explore and build more. Right. I think that's what enables organizations to do better. बिल्कुल ठीक है. अच्छा हादी, कमिंग बैक टू ITC इन एशिया, बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है, बहुत बड़ा इवेंट है, 23rd कॉन्फ्रेंस है ये. पोटेंशियल बिजनेसेस जो कि आते भी हैं या एग्जिबिटर्स हैं, आते हैं अपने स्टॉल्स लगाते हैं, उनके लिए क्या क्या एवेन्यूज़ हैं, किस तरह कनेक्ट करते हैं पोटेंशियल जो B2B हम कह रहे थे कि प्रमोट भी करता है ITC इन एशिया, अपॉर्चुनिटीज़ देता है, किस तरह ये एवेन्यूज़ खोले जाते हैं इन सारे बिजनेसेस के लिए? Absolutely. हमारा भी स्टॉल है in the first hall, and उमैर निज़ाम साहब, who is the organizer, जो e-commerce gateway है, they have their own yellow label pages, yellow pages करके उनका है, जो basically B2B listings हैं. ठीक है. Similarly, what they do is they bring in delegates from different countries such as the Middle Eastern region, China, as well as Central Asian countries, where जो हमारी एग्जिबिटर्स हैं वो दिखा सकें कि यार हम किन चीज़ों पे काम कर रहे हैं. फॉर एग्जांपल हमारी कंपनी, हमारी वीडियो एनालिटिक्स का एक प्लेटफॉर्म है Vidant.ai. रियल टाइम पे वो वीडियो स्ट्रीम से कंप्लायंस एंड सिक्योरिटी डिटेक्शन करती है, और वो फॉर्च्यून 5000 पे डिप्लॉयड है. अगर ITC इन एशिया नहीं होता तो पाकिस्तानी अवाम को हम चाहे जितना भी सोशल मीडिया में चीख लें, उनको वो तरीके का डेमो नहीं मिलता. सो वो जो प्लेटफॉर्म है फिजिकल मीटिंग्स का, फिजिकल 1-to-1s का, जिसकी वजह से मैं अपनी टीम को भी वहाँ पे डिप्लॉय करता हूँ और हर साल हम पार्टिसिपेट करते हैं, वो ITC इन एशिया बहुत अच्छा देती है कि पाकिस्तान अपना टैलेंट और अपनी जो अर्रे ऑफ सर्विसेज हैं वो दिखा सके पूरी दुनिया. राइट, बिल्कुल ठीक है. हादी,
تھینک یو سو مچ. بہت بڑا ٹاپک ہے, یقیناً ڈسکشن بھی کبھی ختم نہیں ہوگی, انفیکٹ بھی چاہتے تھے بات کریں, لیکن وش یو آل دا بیسٹ. ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان کا نام آپ کی طرح کے جو ہمارے لوگ ہیں وہ روشن کرتے رہیں, اور دنیا جانتی رہے کہ پاکستان ہے تو ہم لوگ ہیں, اور ظاہر ہے ہم سے پاکستان ہے, اور دنیا ان کاوشوں کی تعریف بھی کرے. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. یہاں لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک, اور بریک کے بعد جب آئیں گے تو بات کریں گے کرکٹ پر, کیونکہ ظاہر ہے آج کا دن بہت بڑا دن ہے. پاکستان اور انڈیا آمنے سامنے ہوں گے شری لنکا میں. لیٹس سی کیا ہوتا ہے. کیپ واچنگ ڈیبیٹ ایٹ 8. The ultimate cricketing showdown in Asia is back. The most anticipated clash of the event is here. The big guns from Asia are here to compete for the glory. This is the Asia Cup, the tournament that will have you on the edge of your seats. Don't miss it. توانائی کی بچت کا عہد کریں, روشن پاکستان کی بنیاد رکھیں. کیا آپ جانتے ہیں کہ آپ کی گاڑی کی ہائی لائٹس یا HID لائٹس دوسرے مسافروں کے لیے دوران ڈرائیونگ تکلیف کا سبب بن سکتی ہیں؟ براہ کرم دوران ڈرائیونگ لائٹس لو رکھیں تاکہ دوسرے مسافروں کو آسانی رہے. محتاط ڈرائیونگ, محفوظ سفر. شہر میں کچرے کے ڈھیر جمع ہو رہے ہیں. سمجھ نہیں آ رہا یہ کچرا کہاں سے آ رہا ہے. اس شہر کو کوڑے کا ڈھیر بنانے کا پلان کام کر رہا ہے. ارے آپ رہائشی علاقے میں کچرا کیوں پھینک رہے ہیں؟ بھاگو یہاں سے, ہم ایسا نہیں ہونے دیں گے. ایکٹیویٹ ٹریش مانسٹر. ویلکم بیک آفٹر دا بریک, اور بات کر رہے تھے کرکٹ پر. کرکٹ کیونکہ ظاہر ہے اس وقت سب سے ہاٹ ڈیبیٹ ہے, اور ہاٹ ڈسکشن اس لیے بھی ہے کیونکہ ظاہر ہے آج کا دن بہت بڑا دن ہے. شری لنکا میں ایک بہت بڑا ٹاکرا جو کہ دنیا کرکٹ کا بہت بڑا ٹاکرا ہے وہ ہونے جا رہا ہے. پاکستان اور انڈیا آمنے سامنے ہوں گے, اور دونوں ٹیمز جو ہیں وہ ایک دوسرے کی جو اسٹرینتھ تھی اسے بھی ڈسکس کیا. انہوں نے پریس کانفرنسز بھی کی اور کہا جی کہ پاکستانی بالنگ پیسرز جو ہیں ان سے ہمیں بہت ڈر لگتا ہے. یہ باتیں بھی ہوئیں, اور اس طرف جو انڈین بیٹنگ لائن اپ ہے اس کا مقابلہ. تو دراصل یہ جو دو ٹیمز کا مقابلہ نہیں ہوتا, یہ پاکستانی اٹیک کا, بالنگ اٹیک کا, اور انڈین بیٹنگ لائن اپ کا مقابلہ ہوتا ہے. لیٹس سی کس طرح پرفارمنس دیتی ہے آج کی دونوں ٹیمز, اور ظاہر ہے جو بھی ٹیم بھاری ہوگی, حاوی ہوگی میچ کے اوپر, شروع میں ہی وہی میدان مارے گی. تو آج کا جو میچ ہے اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ بارش کے بھی تھوڑے بہت چانسز موجود ہیں. جس طرح شری لنکن آفیشیلز نے کہا تھا کہ جو ڈرائی پیچز تھے یا ڈرائی گراؤنڈ سے وہاں کرا دیا جائے, لیکن انڈین کرکٹ بورڈ کی حد درمی ہمیشہ کی طرح
कायम रही, वो कहते नहीं जी यहीं कराना चाहिए। बहरहाल जी हमारे साथ एक्सपर्ट्स मौजूद हैं, उनसे मजीद जान लेते हैं आज का जो मैच है वो क्या रंग लाएगा, कौन सी करवट बैठेगा। जावेद इकबाल साहब सीनियर स्पोर्ट्स एनालिस्ट, सीनियर स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट हमारे साथ मौजूद है। जावेद साहब वेलकम टू द शो। और साथ साथ क्रिकेटिंग एक्सपर्ट शहजाद हमारे साथ मौजूद। शहजाद कैसे हैं आप? थैंक यू वेरी मच। शहजाद मैं जावेद भाई की तरफ आऊँगा फिर आपकी तरफ आऊँगा। जावेद साहब आज का मैच यकीनन कोई तारुफ वारुफ कराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान इंडिया का वो मैच है जो क्रिकेट नहीं भी देखता मेरे ख्याल से आज वो भी टीवी लगा के बैठा हुआ होगा। क्या कहेंगे? सही कह रहे हैं, तकरीबन 22-25 करोड़ की हमारी आबादी है और 1.5 अरब के करीब इंडिया, 142 करोड़ हुए हैं, और फिर जो बांग्लादेश के लोग भी इसमें बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट लेते हैं, तो तकरीबन 1.25 अरब लोग तो आराम से इस मैच को 2 अरब लोग लगभग तो देखेंगे करते हैं, फॉलो करते हैं इस मैच को। तो बहुत बड़ा एक मुकाबला होता है इतनी बड़ी नेशंस के लिए। तो मुकाबला इसीलिए अच्छा है कि दोनों एक तो पुराने दुश्मन भी हैं, तो हर ये वैल्यू इसलिए बढ़ जाती है मैच की। शुरू से हम पहले दिन से ही दुश्मन है, एक साथ ही आज़ाद हुए थे एक आध दिन के फर्क से। तो और आज यकीनन पाकिस्तान टीम छोटी सी एक कंट्री है इंडिया के मुकाबले में, लेकिन हम इंडिया को बहुत टफ टाइम देते हैं हमेशा, खासकर क्रिकेट में उनके लिए हम बहुत मुश्किल साबित होते हैं। इतना आसान नहीं क्रिकेट में, ठीक है दूसरे कुछ शोबे में हम थोड़ा पीछे रह जाते हैं, लेकिन क्रिकेट में हमेशा इंडिया की ख्वाहिश रह जाती है कि हम इन्हें बीट करें, खासकर चैंपियंस ट्रॉफी में जब वो हारे, पहला लीग मैच उन्होंने हराया, उसके बाद पाकिस्तान ने हरा दिया। फिर एशिया कप का रिकॉर्ड ये कि पाकिस्तान ने अब तक 14 इंडिया से 14 मैच खेले एशिया कप में, और 7 इंडिया ने जीते हैं, 5 पाकिस्तान ने, और 2 मैच जो है गैर नतीजा रहे। तो लेकिन उसके बावजूद भी आज के मैच में पाकिस्तान टीम ऐसा लगता है नफसियाती तौर पर बेहतर है और पाकिस्तान को एज हासिल है, क्योंकि अब पाकिस्तान टीम काफ़ी कॉम्बिनेशन भी उसका बेहतर हो गया है। श्रीलंका में पिछले 2.5 महीने से खिलाड़ी खेल रहे हैं, इन आउट हैं। अफगानिस्तान के खिलाफ सीरीज़ वहीं पाकिस्तान ने जीती है, उसके अलावा जो है श्रीलंका से वहाँ सीरीज़ खेली, और कुछ खिलाड़ी वहाँ पर जो है लंका प्रीमियर लीग थी उसमें भी खेल रहे थे, तो सब वहाँ के मौसम से बड़े वाकिफ़ हैं, उस कंडीशन में बड़े एडजस्ट हो चुके हैं। अच्छा, बारिश की जहाँ तक बात की जा रही है, मैं आपको बताऊँ कि श्रीलंका में उमन, श्रीलंका, मलाइशिया, थाईलैंड वगैरह ये उस खत्ते में वाक़ रीजन में जहाँ उमन बारिश होती है, सीज़न में ज़्यादा होती है, सीज़न भी है, तो लेकिन फिर भी देखें 50 ओवर का मैच है, तो मुझे लगता है कि बारिश से थोड़ी, क्योंकि कल भी पाले किले में कैंडी में ये वाक़ई कैंडी शहर में तो बारिश हुई थी कुछ, लेकिन अगर बारिश आज हुई भी तो मुझे लग रहा है आराम से 35-40 ओवर तो हो जाएंगे, मैच हो जाएगा। हाँ, क्योंकि 50 ओवर का मैच है, ये 20-20 ओवर का मैच नहीं आपको बहुत ज़्यादा मसला हो, तो मैच ये होता हुआ दिखाई दे रहा है बिल्कुल बारिश के बावजूद भी, क्योंकि वो ऐसी होता है कि बारिश होती है उसके बाद वो आसमान बिल्कुल साफ़ हो जाता है और ग्राउंड को इस तरह से कवर करते हैं, क्योंकि अब लेटेस्ट चीज़ें भी आ गई, ग्राउंड को खुश्क भी कर जाता है ग्रास को, तो मैच भी होता हुआ नजर आ रहा है, और एक मैच अच्छी पोजीशन में, क्योंकि पाकिस्तान इंडिया का मुकाबला, जैसे हम आप से बात भी कर रहे थे कि बाहमी सीरीज़ तो नहीं हो रही आपस में, लेकिन अब कई बार ऐसा ज़रूर होता है कि मुंतज़मीन खुद, भले एशियन क्रिकेट काउंसिल के मुंतज़मीन हो या ICC इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के मुंतज़मीन हो, वो ज़रूर चाहते हैं कि पाकिस्तान इंडिया का मैच एक बार नहीं 2-3 बार, तो इससे अगर इसमें पॉसिबल ये है कि पाकिस्तान अभी तो खेल रहा है इब्तदाई लीग, उसमें पहला मैच होगा, लेकिन जो सुपर 4 होगा तो उसमें ही पाकिस्तान इंडिया का मैच पॉसिबल है, क्योंकि दोनों टीम पहुंचेगी। इनके ग्रुप में तीसरी टीम तो नेपाल है, पाकिस्तान उसको हरा चुका 238 रन से, तो उससे बचा। अब इंडिया भी उसको, यकीनन इतनी बड़ी टीम है इंडिया भी, नेपाल तो वो भी हरा देगी, तो पाकिस्तान इंडिया का जाके सुपर 4 में खेलेंगे। अगर ये दोनों अच्छा वहाँ खेल गए तो फाइनल के लिए भी क्वालिफाई कर सकते हैं। 3 बार इससे टूर्नामेंट में पाकिस्तान इंडिया का मैच मुमकिन है। जबरदस्त, ये तो बड़ी अच्छी न्यूज़ है। तो अच्छा देखने जा रहे हैं, और यकीनन दोनों टीमें अपने इसको सपोर्ट करेंगे। पाकिस्तान टीम बड़ी बैलेंस लगती है, इंडिया के मुकाबले में थोड़ा सा कुछ मुश्किल उनके लिए है, क्योंकि उनके प्रेशर ज़्यादा होता है हमसे, बड़ा मुल्क, बड़े ज़्यादा आबादी, तो उतनी ज़्यादा प्रेशर। बिल्कुल ठीक है, नहीं जी, हम प्रेशर से इंशाल्लाह बड़ा ज़बरदस्त अंदाज से बाहर निकलेंगे, आपने बिल्कुल सही कहा। अच्छा जी, हमारे साथ शहजाद मौजूद है। शहजाद, ये जो बारिश की सूरत हाल है, श्रीलंका भी कहता रहा बोर्ड के कोई ड्राई ग्राउंड्स देख लेते हैं, इंडिया की हरदर्मी हमेशा से हमने देखा कि ओवर शैडो करती है, चाहे वो ICC हो। मैं तो उसे ICC को मैं कहता हूँ जो है वो BCCI का ही हिस्सा है, क्योंकि जिस तरह वो हमेशा खामोशी इख्तियार कर लेते हैं, बिल्कुल कोई बात नहीं करते। अब आपको नहीं लगता इंडियन टीम को पाकिस्तान आना चाहिए था यहाँ के ग्राउंड्स में? घबराते क्यों हैं हमारे ग्राउंड्स में खेलने के लिए? सबसे पहले एट लास्ट एशिया कप हो रहा है, हाँ, ये सबको मुबारक, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। पिछले कुछ महीनों से तो जब न्यूज देखते थे हो रहा है नहीं हो रहा है, तो बड़ा डीमोटिवेशन था,
पाकिस्तान फाइटिंग कंट्री है, टैलेंट से भरपूर कंट्री है, पाकिस्तान लीड फ्रॉम द फ्रंट से खेलती है डेफिनेटली। तो इंडिया को बुलाया जा रहा था, वो नहीं है, बिल आखिर श्रीलंका में ये मैचेस हो रहे हैं। ठीक है। और पाकिस्तान ने बहुत आउटस्टैंडिंग अपना जेस्टर दिया जो पहला मैच स्टार्ट किया। क्या बात है, क्योंकि इंडिया पे वैसी प्रेशर था और इंडिया मीडिया बाबर आजम रिजवान पे शुरू करती और पाकिस्तान की जीत पे खत्म करती है। और पाकिस्तानी प्लेयर को सबसे बड़ा एज है कि एक तो वो श्रीलंका में टेस्ट खेले जीते, फिर प्रीमियर लीग जो हो रहा है श्रीलंका प्रीमियर लीग उसमें भी हमने खेला और वहाँ की कंडीशन से बड़े मतलब पाकिस्तानी प्लेयर बड़े एवियर हैं, हाँ यूज टू हैं। और इंडिया फंस इस तरह गई है कि इंडिया हर चीज में अपनी मर्जी चाहती है कि उन्होंने ग्राउंड भी सिलेक्ट कराया है, वो पाकिस्तान भी नहीं आया, लेकिन आज के मैच में इंडिया अंडर प्रेशर खेलेगी क्योंकि बाबर आजम रिजवान और पाकिस्तान जिस तरह से जो चीज आपकी अच्छी होती है वो आप बाद में करते हो। बॉलिंग पाकिस्तान की बहुत अच्छी हाइप है, बैटिंग की अलग हाइप है, तो बिग मैच है और पाकिस्तान एक दफा फिर इस दफा पाकिस्तान इंडिया पे काफी हावी है क्योंकि वर्ल्ड कप भी होने वाला है। यहाँ बारिश है, अगर ये जो मैच है छोटा होता है, जितनी क्रिकेट छोटी होती ना पाकिस्तान उतनी अच्छी क्रिकेट खेलता है, तो ये भी पाकिस्तान की साइड में जा सकता है। हाँ, ये बिल्कुल बिल्कुल सही। तो इस पे ये है कि पाकिस्तान की टीम बैलेंस है। पाकिस्तान कुछ महीने पहले तक हमें ऐसा लगा था कि पाकिस्तान की शायद मिडल ऑर्डर सेट नहीं हो रही, लेकिन अब ऐसा फील आ रहा है, तो पूरी दुनिया भी कह रही, एक तो नंबर 1 टीम, ठीक है, नंबर 1 टीम, नंबर 1 बैट्समैन, नंबर 1 बॉलर्स और उसके खिलाफ इंडिया खेलने जा रही, तो पाकिस्तान का पल्ला आज काफी इंशाल्लाह मैदान मारेंगे आज इंशाल्लाह पूरी तरह। जावेद साहब, जिस तरह शहजाद ने कहा कि छोटे मैचेस में यानी कम ओवर्स के मैचेस में पाकिस्तान की हमेशा बहुत जबरदस्त और आइडियल परफॉर्मेंस रही है। आज का मैच अगर ट्रिम हो जाता है, लेट्स सपोज जैसे आपने कहा 35 ओवर 35 ओवर, तो ये एज पाकिस्तान को जाएगा या इंडिया की तरफ जाएगा? ये पाकिस्तान को एज रहेगा क्योंकि देखिए T20 फॉर्मेट में पाकिस्तान ज़्यादा अच्छा खेला है, खासकर वनडे के मुकाबले में, लेकिन अभी खासकर पाकिस्तान ने वही टीम यानी फाइनल 11 बरकरार रखी जो नेपाल के खिलाफ थी, यानी सेम टीम पूरी खेलेगी। और आपने भी मैच उस दिन देखा कि सबने परफॉर्म किया, यानी टीम के हर लड़के ने परफॉर्म किया। बहुत ज़बरदस्त पाकिस्तान ने शुरू में स्लो खेला लेकिन बाद में जाके बहुत तेज़ खेला और एक बड़ा 340 के करीब स्कोर दिया पाकिस्तान ने, तो ये इतना आसान नहीं था। और पाकिस्तान ने फिर बॉलिंग में बाउंस बैक किया ज़बरदस्त, यानी इतने आउट क्लास कर दिया कि वो थोड़ा सा भी स्कोर ना कर सके नेपाल की टीम। ठीक है, छोटी टीम थी लेकिन फिर भी उनसे इतनी ज़्यादा बुरी कारकर्दगी की उम्मीद नहीं थी। अब वही परफॉर्मेंस पाकिस्तान यहाँ लेके जा रहा है। और देखिए पाकिस्तान अगर आज टॉस जीतता है और पहले यकीनन मुझे उम्मीद है कि बैटिंग ही करेगी, जो भी साइड टॉस जीतेगी, क्योंकि हमेशा पाकिस्तान खासकर वनडे मैचों में उमूमन यही हुआ है, जैसे आपने आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी देखी और दूसरे बड़े इवेंट, जो टीम पहले बैटिंग कर रही पाकिस्तान इंडिया के मैच उमूमन वही बड़ा स्कोर लगा देती है स्कोर बोर्ड पे और फिर वो बॉलिंग से थोड़ा सा प्रेशर डालती है, फिर दूसरी टीम चेस करने के उसमें प्रेशर में जाके स्कोर कर नहीं पाती। अक्सर यही हुआ है पाकिस्तान इंडिया के मैच में। आप भले वो मोहाली का सेमीफाइनल देख लें जहाँ पाकिस्तान हार गया था, या फिर बेंगलोर में क्वार्टर फाइनल पाकिस्तान ने इंडिया से खेला, कोई बहुत बड़ा स्कोर नहीं था लेकिन हार गया था पाकिस्तान। तो एक वर्ल्ड कप के तो सारे मैचों में पाकिस्तान की बैड लक ये रही कि पाकिस्तान इंडिया से हारा, लेकिन एशिया कप में ऐसा नहीं हुआ। एशिया कप में पाकिस्तान 5 बार हरा भी चुका है और 7 इंडिया ने जीता है, तो एशिया कप में वो पोजीशन नहीं रहती, वो इतना पाकिस्तान नहीं नफसियाती दबाव का शिकार जितना वर्ल्ड कप में रहा है। तो आज पाकिस्तान टॉस जीता और खैर टॉस अगर इंडिया भी जीतेगा मुझे उम्मीद है कि बैटिंग वही करेंगे जो टॉस जीतेगा, क्योंकि वो पहले स्कोर बोर्ड पे लगा देंगे स्कोर, उसके बाद चाहेंगे कि बॉलिंग से प्रेशर डालें। लेकिन पाकिस्तान की बॉलिंग लाइन भी बहुत अच्छी है, खासकर भले फास्ट बॉलिंग ले लें या शादाब खान ले लें, यानी शाहीन शाह अफरीदी और हारिस रऊफ नसीम शाह हो गए, तो एक बैलेंस साइड हो गई पूरी, मिडिल ऑर्डर भी होके चल रहा है और आपका ओपनर्स ठीक हैं और खासकर हमारे ऑलराउंडर भी अच्छी परफॉर्मेंस दे रहे हैं, तो एक बैलेंस साइड है और अच्छी परफॉर्मेंस की उम्मीद है। ये सारा जो हमारी अच्छी एक जेल होकर टीम खेलेगी या खेल रही पिछले दिनों से, वर्ल्ड नंबर 1 भी हम, तो इसका सारा अगेंस्ट जो है वो इंडिया को जाएगा, यानी उनके खिलाफ जा रही है चीज़ें सारी। बिल्कुल सही। जावेद साहब, मैं शहजाद साहब की तरफ आऊँगा। शहजाद, चूँकि वेट कंडीशंस हो सकती हैं, आपको नहीं लगता कि जो टीम पहले बैटिंग करेगी वो फ़ायदे में रहेगी, और जो टीम पहले बैटिंग करेगी वो जितना भी टोटल डे एज दूसरी टीम को भी हो सकता है, क्योंकि ज़ाहिर है वहाँ ड्यू फैक्टर भी होगा, लेकिन फिर आउटफील्ड का भी मामला है, वो गीली होगी तो बॉल ट्रैवल नहीं कर पाएगा। क्या समझते हैं? बहुत ही मिक्स्ड और कॉम्प्लेक्स किस्म की सिचुएशन है आज के मैच की।
ہاں بالکل پاکستان ٹیم ایسے سچویشن پہ کھیل چکی ہے. ٹھیک ہے, صحیح ہے, کیونکہ انڈیا کے فاسٹ بالرز اور پاکستان فاسٹ بالرز کے بیچ اگر آپ اسپیڈ نکالیں نا تو 140 سے 145 ٹو 150 تینوں کراتے ہیں. ٹھیک ہے, صحیح ہے, لیکن جو انڈیا کا جو ایوریج بالنگ ہے وہ 135 130 سے 40 کو ٹچ کرتی ہے. ٹھیک ہے, ایک آگ کوئی ہے, لیکن اس وکٹ پہ پاکستان کو ایج یہ ہے کہ اگر پاکستان پہلی بیٹنگ کرتا ہے, ٹھیک ہے, اور کیونکہ جس طرح نیپال کے میچ میں کم بیک کیا, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ بابر اعظم, رضوان, فخر, آپ کا امام, نیچے افتخار, شاداب, پراپر آپ کی نسیم شاہ تک ہے. اگر میں سنبھال کے کھڑے میں کہتا ہوں مڈل آرڈر نے پہلی دفعہ ہم نے دیکھا کہ بڑا سٹرونگ مڈل آرڈر ہے پاکستان کے پاس. سٹرونگ مڈل آرڈر ہے انڈیا میں. یہ کہ انڈیا کی سپن بال شروع سے بہت اچھی رہی ہے بالکل, لیکن انڈیا کے فاسٹ بالرز کی جو پیس ہے اس کو پاکستان مطلب کھیل لیتا ہے. اور اگر پھر بھی پاکستان کو پہلی بیٹنگ کرنا ہے, کیونکہ جو اچھی چیز ہوتی ہے وہ آپ بعد میں کرتے ہیں. اس دفعہ پاکستان کی بالنگ بھی ٹھیک ٹھاک ہے, بیٹنگ بھی, اسپن اٹیک بھی بہت اچھی ہے. تو اب یہ دیکھتے ہیں انڈیا اپنی جو ٹیم ہے اس کو کس طرح یوٹیلائز کرتا ہے. اگر پورے 50 اوور کا ہوتا ہے تب تو ایک ٹوٹل بنے گا بڑا, لیکن اگر کم اوورز میں ہوتا ہے وہاں پر, کیونکہ پاکستان جتنی چھوٹی کرکٹ ہوتی ہے نا پاکستان اتنی کرکٹ اچھی کھیلتا ہے. تو اب یہ بارش کی فورکاسٹ, اب یہ نہیں پتا کہ بارش بہت زیادہ ہے کم ہے, لیکن بالکل ٹھیک ہے, وہ بالکل صحیح. شہزاد پوائنٹ ویل ٹیکن. اچھا, ہم جب کوہلی کا کمپیریزن ہمارے کنگ بابر کے ساتھ کرتے ہیں, میں کنگ بابر اس لیے کہتا ہوں کیونکہ آؤٹ کلاس کر دیا ہے ماشاءاللہ. بابر نے ورلڈ نمبر 1 ہیں, بابر نے کوہلی اور جتنے بھی بیٹسمین تھے جو کہ بڑا اچھے بیٹسمین ہیں سب کو پیچھے چھوڑ دیا. یعنی کم سے کم 104 اننگز میں 19 سینچری بنا کے وہ اب آگے نکل چکے ہیں. بالکل, اور وہ 23 ہے, ان کا سفر جاری ہے, رک نہیں رہا ان کا سفر. تو یہ باقی دنیا کے لوگ بھی اب اس بات کا اعتراف کر رہے ہیں, بھلے وہ انڈیا ہی کے کیوں نہ ہو, کہ بابر اعظم اب ہٹ کے ہیں اور وہ بہت تیزی سے آگے جا رہے ہیں. اور وراٹ کوہلی کو نے بھی اگر 104 اننگ میں 19 سینچری نہیں کی تھی, ہاشم آملہ کا انہوں نے ریکارڈ توڑا, یعنی 19 سینچریاں کم سے کم اننگز میں. تو اور یہی ان کی پرفارمنس جاری ہے. تو کوہلی بہت پریشر میں, کیونکہ پورے انڈیا کا ان پہ پریشر ہے کہ وہ پرفارمنس تو ہو نہیں پا رہی پچھلے کافی میچوں سے. تو اس میچ میں بھی ان پہ پریشر یہی رہے گا. ٹھیک ہے, وہ اب جیسے کل پریکٹس کے دوران بڑا اپنا اسپورٹس مین اسپرٹ کا مظاہرہ کر رہے تھے, پاکستانی کھلاڑیوں سے گھلتے ملتے بھی رہے, تھوڑا بات چیت کی, ہنسی مذاق بھی ہوئی. اور یہ ہوتا ہے, ہونا بھی چاہیے کہ یار ٹھیک ہے آپ کھیلیں, آپ کے ملکوں میں روایتی حریف والی پوزیشن ہے کہ ہم پڑوسی ملک ہیں اور دونوں عوام یہ چاہتی ہے ہماری ٹیم جیتے, وہ چاہتے ہیں ہماری, لیکن میدان میں دوستی یاری بھی ضروری ہے تاکہ آپ کو ایک اچھا سا لوگوں کو میسج بھی جائے کہ اسپورٹس ہے. یہ جو بات ہے آپ نے بالکل بڑی خوبصورت بات کی. اسی کے حوالے سے میں پوچھنا چاہوں گا کہ یہ پہلے نہیں تھا. پاکستانی کنسسٹنٹ ماشاءاللہ پرفارمنسز نے, جیت نے یہ انڈیا کو بھی بتایا کہ ہم کسی سے کم نہیں ہے. پہلے وہ ہمیں حقارت کی نظر سے دیکھتے تھے, لیکن اب وہ ہم نے دیکھا ہے کہ ہمارے انڈر پریشر آ کے جب بھی ملتے ہیں, آ کے کوئی بھی ان کا پلیئر ملتا ہے بڑا انڈر پریشر فیل کرتا ہے, تعریف کرتے ہیں. دیکھیں ہمارے کھلاڑیوں نے کرکٹ میں اپنی دھاک بٹھائی ہے, بھلے وہ عمران خان ہو, وسیم اکرم ہو, جاوید مداد ہو, ظہیر عباس ہو, حنیف محمد. تو انڈیا کے خلاف ہر کوئی جان مارتا ہے, اور انڈیا والے پھر اس بات کے اعتراف بھی کرتے ہیں خاص کر. اور پھر ان کھلاڑیوں کی خود سے دوستی بھی رہی ہے, جیسے جاوید مداد کی سنیل گواسکر سے اچھی دوستی تھی, اور باقی دوسرے کھلاڑیوں کی یوراج سنگھ کی شاہد آفریدی سے دوستی تھی. یہ لوگ, اور جو شعیب اختر جاتے تھے انڈیا کمنٹری کرنے, دوسرے وہاں پروگرامز میں بیٹھنے, ٹی وی شوز میں, تو وہ ہربھجن سنگھ کے ساتھ بہت وہاں مختلف ٹائم گزارتے تھے, بھلے وہ پارٹی میں جا رہے ہوں, مختلف پارٹیاں ہوتی ہیں آپ کو پتہ ہے انڈیا میں, تو وہ اس کے ساتھ بڑا انٹرٹینمنٹ ٹائم ان کا گزرتا تھا. اور وہ جب بھی ملتے ہیں تو, اور کبھی ایک ساتھ پروگرام کرتے ہیں تب بھی نظر آتا ہے کہ یار بڑا اچھا ہے, دوستی ہے. ہاں ٹھیک ہے, میدان میں ایک دوسرے خلاف ہیں, لیکن واقعی جگہ جب بیٹھتے ہیں تو خوب دوستی یاری ہوتی ہے, ان کی خوب ہنسی مذاق بھی ہوتا ہے. میں نے خود دبئی میں بھی یہ دیکھا, بلکہ میلبرن میں بھی دیکھا, اور سری لنکا میں بھی دیکھا, جب پچھلی بار پاکستان پالے قلعے میں بھی کھیلا تھا 2011 ورلڈ کپ میں, تو اس وقت بھی پاکستانی کھلاڑیوں سے بڑی اچھی دوستی ہے. دیکھیں کرکٹ میدان میں کسی کے خلاف کھیلنا, بھلے وہ شہروں کی ٹیم ہو یا ملکوں کی ٹیم ہوتی ہے, ایک آپ کا مقابلہ ہے, سامنے والی ٹیم حریف آپ سمجھتے ہیں, لیکن اس سے باہر آپ اس سے ہیلو ہائی بھی رکھتے ہیں, دوستی رکھتے ہیں. کیا کہ ایک اسپورٹس مین اسپرٹ یہی نام ہے, اور کرکٹ ویسے بھی کھیل ہے جینٹل مین کا. بالکل, کیا بات ہے, بہت خوبصورت بات, بہت خوبصورت بات. اچھا شہزاد, پاکستان یقیناً آج جیتنے جا رہا ہے انشاءاللہ, اور تاریخ جو ہے وہ بھی کہے گی کہ 7:5 کا جو ریشو ہے وہ 7:6 کا ہونے جا رہا ہے آج, اور انشاءاللہ اگلے سال ہم یہ برابر بھی کر دیں گے. آج کی جو کنڈیشنز ہیں
اس حوالے سے اگر بات کی جائے تو جو ہمارا پیسنگ اٹیک ہے فاسٹ بالرز وہ کس طرح کی پرفارمنس دے سکتے ہیں, کیونکہ ظاہر ہے پچز ایسی ہیں جو شری لنکا کی ہم نے دیکھا کہ بہتر پرفارمنس دے سکتے ہیں, پاکستانی پیس نے دکھایا بھی آلریڈی ہے. آپ کو یہ تو پوری دنیا کو پتا ہے جب فاسٹ بالرز کرتے ہیں 150 پلس یا آفٹر 145 تو اس کو کسی بھی وکٹ میں کھیلنا بڑا ٹف ہے. مشکل کام ہے, ٹھیک ہے. ہاں وکٹس ایسی ہیں کہ اس پر جس طرح شاہین آفریدی, نسیم شاہ, حارث رؤوف, مطلب 150 پلس کبھی 154 ایسا پیس کسی بھی وکٹ پہ, ہاں نو ڈاؤٹ. پھر آپ کو اس پیس کو انڈیا کے جو شروع کے 3-4 بیٹسمین ہیں, وراٹ کوہلی نو ڈاؤٹ ورلڈ کلاس بیٹسمین ہے, 15 سمتھنگ ہزار رنز اور سینچریوں کے انبار. یہاں بابر اعظم 104 میچز میں 19 سینچریاں, سعید انور نے 263 میں بنائے, حفیظ نے 250 اس میں 10-12 سینچریز بنائی. لیکن بابر اعظم کے جو ریشو ہے یہ سینچریز کا, یہ انڈیکیٹ کر رہا ہے کہ اب سے 5 سے 10 سال بعد ہی ول بی اے بگ آئیکن آف کرکٹ. اور پاکستان کی بالنگ ورسز انڈیا کی بیٹنگ ہے آج, اور انڈیا کی بالنگ ورسز پاکستان کی بیٹنگ بھی ہے. زبردست, بہت شکریہ عمیر بھائی. ایک بس چھوٹا جی ضرور. کل کراچی میں میچ ہوا پاکستان اور ساؤتھ افریقہ کی خواتین ٹیموں کا. پاکستان نے بہت دلچسپ مقابلے کے بعد جیتا ہے, تو ہمیں ان کی تعریف ضرور کرنی چاہیے, خاص کر بسم معروف, عالیہ ریاض اور سدرا امین. تو یہ پرفارمنس رہی, اور پاکستان نے پہلی بار, کیونکہ ساؤتھ افریقہ ٹیم خواتین ٹیم پاکستان میں کھیل رہی ہے, اس کو پہلا ہی میچ رہا ہے. 3 میچوں کی سیریز میں 1-0 کی برتری حاصل کر لی ہے. 6 میچ ہوں گے, 3 ون ڈے 3 T20. جی بہت شکریہ جاوید اقبال صاحب, تھینک یو سو مچ. شہزاد آپ کا بہت شکریہ فار جوائننگ اس. اور یہاں ہم ذکر کر لیتے ہیں ایک لیجنڈ کا, جو کہ اسلم اظہر صاحب ہمارے بیچ آج تشریف لائے. ان کی 91 سالگرہ ہے, اور اسلم اظہر صاحب کا جو نام جب آتا ہے کہ پاکستان ٹیلی ویژن ہمیشہ آپ کا مقروض رہے گا, کیونکہ جس طرح آپ نے سٹارٹ لیا, پہلے ایم ڈی پی ٹی وی تھے اور ساتھ ساتھ چیئرمین پی ٹی وی تھے. بہت بڑا نام ہے, ہم انہیں یاد کرتے ہیں. آج کے دن پاکستان ٹیلی ویژن نے جب لاہور سینٹر سے افتتاح کیا تو آپ سب سے پہلے جو تھے وہ ان پوری کاوشوں کے پیچھے آپ کا نام تھا. تو اسلم اظہر صاحب فادر آف پی ٹی وی بھی کہلاتے ہیں پاکستان ٹیلی ویژن. بہت بڑا نام ہے جی. آج کی جو ان کی کاوشیں ہیں انہیں یاد کرتے ہیں, دنیا کو بتائیں کہ ہمارے جو لیجنڈز ہیں, زندہ قومیں انہیں ہمیشہ یاد رکھتی ہیں. پوری قوم آپ کو خراج تحسین پیش کرتی ہے, آپ کو یاد کرتی ہے. آن دیٹ نوٹ جی, کیپ واچنگ ڈبیٹ ایٹ 8. ہمیں دیجیے اجازت. خدا حافظ.